السلام عليكم، معكم حذيفة فريد من وايت نيوز. هذه المرة لقاؤنا مختلف تماما. نستضيف هذه المرة صحفية من بنغلاديش. لمن لا يعرف، باكستان وبنغلاديش كانت دولتين أو كانت دولة واحدة قبل الانفصال والتقسيم في عام 1971. هذه المرة نستضيف الإعلامية الأستاذة نيجار ديل نهار اللي نسألها عن العلاقات ما بين باكستان وبين بنغلاديش. أستاذة نيجار، نرحب بك في باكستان. نرغب أن نعرف عن يعني تجربتك في باكستان. السلام عليكم، آپ کو بہت شکریہ آپ نے آپ کے شو میں مجھے بلایا ہے. تو مجھے تو بہت اچھا لگے پاکستان آ کے، اور ادھر کام کر کے بھی بہت اچھا لگ رہے ہیں، اور آپ کے شو میں آ کے بھی بہت اچھا لگ رہے ہیں مجھے. اور پاکستان کے ایکسپیرینس مجھے بہت اچھا رہا ہے، ایک سال تقریباً ہونے لگی ہے مجھے ادھر آئے ہوئے. تو ادھر میں نے بہت سارے لوگوں سے ملی ہوں، بہت سارے لوگوں کے ساتھ کام بھی کر چکی ہوں، فرینڈس بھی ہے، ریلیٹیوس بھی ہے. تو مجھے بہت اچھا فیل ہوتی ہے ادھر. ایسے بھی ادھر یہ خوبصورت ملک بھی ہے، گھومنے کے لیے بہت سارے جگہ ہیں، لوگ بھی اچھے ہیں. تو جو بھی پہلے سے نیگیٹو تھنکنگ تھا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے ابھی. طبعا انت ذکرتی نقطه مهمه وهي موضوع النقاط السلبيه. ما هي هذه النقاط السلبيه التي كانت موجوده في ذهنك؟ اچھا یہ تو ہے کہ 1971 کے بعد سے تو ہمیں جب چھوٹے رہتے تھے تب سے ہمیں یہ نگیٹیو تھنکنگ ہماری مائنڈ میں ہوتی ہے کہ 1971 میں جو بھی ہوا غلط ہوا. تو اس لیے ہم بہت نگیٹیو سوچتے ہیں پاکستانیوں کے بارے میں. ہم تو کبھی سوچے بھی نہیں کہ ہم پاکستان آئیں گے، پاکستان گھومیں گے، ایسا کوئی بات ہی نہیں تھا. ہم بہت ڈرتے تھے، بس یہی تھا کہ وہی 1970 والا ایشو تھا، 71 کا ایشوز کے لیے نگیٹیو تھنکنگ. طيب الان بعد قدومك الى باكستان، هل تغيرت هذه النظره؟ هذا من ناحيه. الناحية الأخرى، في حال عودتك إلى بنغلاديش مرة أخرى، ما هي النظرة التي سوف تنقلينها عن باكستان؟ پہلے تو میں جب بھی چھوٹی تھی تب سے مجھے نگیٹیو تھنکنگ تھا، لیکن میں جب سے آئی ہوں تو مجھے ایسا کچھ بھی نہیں نظر آئی ہے جیسے میں بالکل پہلے جیسے سوچتی تھی کہ شاید پاکستانی کیسے ہوگی، جائیں گے تو مار تو نہیں دیں گے، صرف یا ہے یا نہیں. تو ابھی ایسا بالکل بھی نہیں ہے. اور میں بنگلہ دیش جاؤں گی تو لوگوں کو ڈیفینیٹلی کہوں گی کہ وہ لوگ بھی آئے، خوبصورت ملک ہے، لوگ بھی بہت اچھے ہیں، پیارے ہیں، مطلب پیار کرتے ہیں، پیار کرنے والے لوگ ہیں. کھانا شانا بھی اچھا ملتے ہیں، پاکستانی کھانا بھی اچھا ہے، خوبصورت جگہ بھی ہے، لوگ بھی اچھے ہیں. تو آئے سارے گھومے، کوئی بھی پرابلم نہیں ہے. جیسے سوچتے کہ سیفٹی کا ایشو ہے، ایسے بھی کوئی ایشو نہیں ہے. ہر ملک میں تو چھوٹے بڑے چیزیں ہوتے رہتے ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ پاکستان نہیں آ سکتے. حينما تحدثت عن النظرة السلبية في عام 1971، هل لعبت الهند دورا في إرساء هذه النظرة لدى المواطنين البنغلاديشيين؟ جی، جو 1971 میں ہوا ہے اس میں انڈیا کا کیا رول تھا، مجھے پولیٹیکل سائڈ پہ اتنا انٹرسٹ نہیں ہے. لیکن میں پاکستان آئی ہوں، مجھے پاکستان بہت اچھا لگی ہے. تو بس میں یہی کہوں گی کہ پہلے جو بھی ہوا، ابھی ہمیں نئی شروعات کرنا چاہیے، دوستی کا ہاتھ بڑھانا چاہیے، ایک دوسرے کے ساتھ مل کے کام کرنا چاہیے. بس ہم ایک ہی تو ملک تھا، ہم کسی وجہ سے جو بھی پولیٹیکل ایشوز تھا اس کے ساتھ ہم الگ ہو گئے، لیکن ہمارے دل، ہماری محبت سارے ایک ہی ہے. ابھی بھی ہم ایک دوسرے کو بہت پیار کرتے ہیں، جو عام ہوتی ہے بنگلہ دیش اور پاکستان کے، ایک دوسرے کو بہت چاہتے ہیں ابھی. أنت ذكرت نقطة مهمة جدا وهي عن موضوع بناء الصداقة ما بين باكستان وبنغلاديش. كيف يمكن أن نعزز من الصداقة ما بين الشعبين الباكستاني والبنغلاديشي وكذلك ايضا الحكومتين؟ جو بھی سب سے پہلے تو یہ کرنا چاہیے، جو 1971 میں کچھ مس انڈرسٹینڈنگ بھی ہے، میں یہ نہیں کہوں گی کہ سارے ساز تھا یا جھوٹ تھا، جو بھی مس انڈرسٹینڈنگ ہے، جو بھی ہو گیا، ایسے کہ پرانے بات کو بھول کے ہمیں آگے جانا چاہیے. جیسے ابھی سوشل میڈیا سے اس کے تھرو ہمیں لوگوں کو بتانا چاہیے کہ پاکستان کیسا ہے، جو بھی ہوا تھا، جو بھی نگیٹیو تھوڑی سی ہے، جو بھی ساز ہے وہ لوگوں کے سامنے لانا چاہیے کہ لوگوں کو ساز پتہ چلے، جو نفرت ہے پاکستان کے لیے وہ ختم ہو جائے. اور پاکستان خوبصورت ملک ہے. تو میں ٹوریزم سائٹ کے لیے میں بولوں گی کہ اتنا خوبصورت ملک میں کیا بتاؤں، کہ مجھے اتنا خود پسند ہے. اور ایک ملک میں اتنے سارے چیزیں ہیں تو لوگوں کو آنا چاہیے. بنگلہ دیش بھی خوبصورت ہے، دونوں ملک ہم پہلے ایک تھے، تو لوگ بنگلہ دیش سے بھی پاکستان جائے، پاکستان سے بھی بنگلہ دیش آئے، تو ایسی ہماری دوستی بڑھ سکتے ہیں. طبعا انت ذکرت انه لك قرابة العام في باكستان. ما هي الاماكن التي قمت بزيارتها في باكستان؟ نستطيع نتحدث حتى عن الطعام الموجود في باكستان. پہلے تو میں اسلام آباد آئی ہوں، پہلے ایکچولی میں لاہور سے آئی ہوں، لاہور سے میری انٹری ہے. تو لاہور سے پھر میں اسلام آباد آئی ہوں، اسلام آباد گھومی ہوں، اسلام آباد کے جیسے پاکستان مونومنٹس، فیصل مرشد، مطلب اسلام آباد کی ہر جگہ گھوم چکی ہوں میں. اور لاہور میں بھی گئی ہوں، لاہور کے جیسے پرانا لاہور،
वो तो बहुत मुझे पसंद आई, जैसे बादशाह मस्जिद, शाही किला, मीनारे पाकिस्तान और भी बहुत सारे जो हिस्टोरिक जगह है वो भी मैंने देखा है। और लाहौर के खाना तो बहुत अच्छा है, जैसे खाना भी मैंने फूड स्ट्रीट गई थी मैं, उधर के खाना भी मैंने ट्राई किया है तो मुझे बहुत अच्छा लगी है। मतलब ये सारा जगह मैंने लाहौर और इस्लामाबाद ही मैंने घुमा है, इसके अलावा मैं अभी तक कोई गई नहीं हूँ, काम के लिए बिजी हूँ, बस यही दो जगह पर गई हूँ। طيب وماذا عن الطعام الباكستاني او الاكل الباكستاني पाकिस्तान के खाने का तो टेस्ट अलग है। मैं बंगाली हूँ तो मुझे बांग्लादेशी खाना बहुत पसंद होती है, लेकिन पाकिस्तान के कुछ खाना मुझे बहुत पसंद है जो बांग्लादेश में नहीं मिलती है, जैसे कि ये दही भल्ले होती है, हलीम, हलीम बांग्लादेश में बनती है लेकिन ये इधर अलग से बनते हैं, और जैसे इधर कबाब भी अच्छे होती है, ये सारे मुझे बारबेक्यू टाइप जो भी होती है तो मुझे बहुत पसंद है, जो बांग्लादेश में इतना अच्छा नहीं मिलती है। بحكم انك اتيتي من خارج باكستان طبعا هناك يعني حديث في الميديا الهندية عن أن باكستان يعني تستنقص من الأقليات في باكستان أو أن الأقليات في باكستان ليس لهم حقوق، هنا نتكلم عن السيخ، نتكلم عن النصارى، نتكلم عن الهندوس في باكستان. بحكم أنك شخص من خارج هذه المنطقة، كيف نظرت إلى تعامل باكستان مع الأقليات الموجودة في باكستان؟ مجھے بھی پہلے نہیں پتا تھا کہ پاکستان میں ہندو، سیکھ یا کرسچن ایسے ہوتے ہیں، مجھے لگتی تھی کہ یہ مسلم کنٹری ہے اور ادھر بس مسلم ہوتے ہیں، لیکن میری فرینڈس ہے، میری ایک آپی ہے وہ کرسچن ہے، میں دیکھتی ہوں بہت ہیپیلی رہتے ہیں، ہندو بھی ہے، میں نے ہندو سیکھ سے بھی ملی ہوں، تو مجھے نہیں لگتی کہ ادھر کوئی ایسی ایشوز ہے کہ پاکستان دوسرے مائنورٹیز کے اوپر کوئی ظلم کر رہے یا ایسے کوئی سین ہے، وہ لوگ بھی ہنسی خوشی رہ رہے ہیں، مجھے تو ایسے کوئی پرابلم نظر ہی نہیں آئی ادھر۔ لیکن پہلے میں سوچتی کہ ادھر شاید مسلم ہوتی ہے، لیکن ادھر سارے ریلیجن کے لوگ اچھے سے رہتے ہیں۔ طبعا انا اتيت من يعني المملكه العربيه السعوديه، عدت الى باكستان في عام 2017. الفكره الموجوده عن باكستان انها دوله غير امنه، دوله فيها اضطرابات امنيه وغيرها، تفجيرات يوميه، عمليات ارهابيه. انت ايضا اتيت من خارج باكستان، من دوله اخرى مختلفه تماما. كيف نظرت الى الوضع في باكستان سواء من ناحيه الامن والامان او حتى ايضا من ناحيه الامور الاخرى في باكستان؟ هر ملک پہ چھوٹی بڑی چیزیں ہوتی رہتی ہیں، یہ تو کوئی ایشو ہی نہیں ہے، اچھا برا ہر ملک میں ہوتی ہے لوگ، لیکن میں ادھر آئی ہوں، اکیلے لڑکی رہتی ہوں، مجھے سیف فیل ہوتی ہے، کوئی مجھے کبھی تنگ نہیں کیا، تو مجھے تو کبھی ایسے ایشو نہیں ہوتی ہے کہ اب میں باہر جاؤں گی مجھے کچھ ہو جائے گا، ایسے کبھی فیل نہیں ہوا۔ میں اکیلے جاتی ہوں، گھومتی ہوں، بہت سارے جگہ پہ گئی ہوں، تو میں سب کو یہی کہنا چاہتی ہوں کہ لوگ آئے، گھومے، ایکسپلور کرے، پاکستان بہت ہی خوبصورت جگہ ہے، ایسا کوئی بات نہیں کہ سیفٹی کا ایشو ہے، کوئی بھی ایشو نہیں ہے اس کے پیچھے، یہ بس ایسی کچھ چیزیں جو نگیٹو چیزیں پھیلاتے ہیں، بس ایسی ہے، ایسا کوئی بات ہی نہیں ہے۔ اعزائي المشاهدين الى هنا ينتهي هذا الحوار البسيط جدا، احببت ان انقل صورة من شخص من خارج باكستان، من دولة كانت تمثل باكستان الموحدة، اذا ان باكستان السابقة كانت مع باكستان الشرقية والغربية. هذه الصورة التي شوهت سابقا تسعى الاستاذة نيغار ديل نهار على تحسينها سواء في بنغلاديش او حتى ايضا بالنسبة للباكستانيين. اتمنى ان يكون هذا اللقاء نقل صورة حسنة عن باكستان وايضا المحبه ما بين الشعب البنغالي والشعب الباكستاني. كان معكم حذيفه فريد من وايت نيوز، نلتقيكم على خير.